गरीब और मुतवसत तबके के लिए हुकूमत का एक और तोहफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर भी आवाम को अब खाने की अशिया महंगी मिलेगी। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने यूटिलिटी स्टोर्स पर 3 बुनियादी अशिया महंगी करने की मंजूरी दे दी। चीनी की कीमत 17 रुपए फी किलो बढ़ाकर 85 रुपए करने की मंजूरी दे दी। घी की कीमत फी किलो कीमत में 90 रुपए इजाफे के साथ 170 से बढ़ाकर 260 रुपए करने की मंजूरी दे दी। आटे का 20 किलो का थैला 150 रुपए महंगा कर दिया गया। थैले की कीमत 800 से बढ़ाकर 950 रुपए करने की मंजूरी। कीमतों में इजाफे का इतलाक नोटिफिकेशन के बाद होगा। आपको इस हवाले से आगाह करते चले कि गरीब और मुतवस्सित तबके के लिए हुकूमत का एक और तोहफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर आवाम को अब खाने की अशिया महंगी मिलेंगी। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने यूटिलिटी स्टोर्स पर 3 बुनियादी अशिया महंगी करने की मंजूरी दे दी। चीनी की कीमत 17 रुपए फी किलो बढ़ाकर 85 रुपए करने की मंजूरी। घी की फी किलो कीमत में 90 रुपए इजाफे के साथ 170 से बढ़ाकर 260 रुपए करने की मंजूरी दे दी। आटे का 20 किलो का थैला 150 रुपए महंगा। थैले की कीमत 800 से बढ़ाकर 950 रुपए करने की मंजूरी। कीमतों में इजाफे का इतलाक नोटिफिकेशन के बाद होगा। आपको इस हवाले से बताते चलें, अहम खबर है, गरीब और मुतवस्सित तबके के लिए हुकूमत का एक और तोहफा। यूटिलिटी स्टोर्स पर आवाम को अब खाने की अशिया महंगी मिलेंगी। ज़राए के मुताबिक वफाकी काबीना ने यूटिलिटी स्टोर्स पर 3 बुनियादी अशिया महंगी करने की मंजूरी दे दी। चीनी की कीमत 17 रुपए फी किलो बढ़ाकर 85 रुपए करने की मंजूरी दे दी। घी की फी किलो कीमत में 90 रुपए इजाफे के साथ 170 से बढ़ाकर 260 रुपए किलो करने की मंजूरी। आटे का 20 किलो का थैला 150 रुपए महंगा। थैले की कीमत 800 से बढ़ाकर 950 रुपए करने की मंजूरी। कीमतों में इजाफे का इतलाक नोटिफिकेशन के बाद होगा। टोबा के यूटिलिटी स्टोर्स पर घी का स्टॉक गुज़श्ता एक हफ्ते से ना पहुंच सका। दाल चना, काला चना और दाल मसूर समेत मसाला जात भी ना पहुंच सके। ये रिपोर्ट देखिए। टोबा टेक्सिंग के यूटिलिटी स्टोर्स पर घी का स्टॉक गुज़श्ता एक हफ्ते से ना पहुंच सका। दाल चना, काला चना, दाल मसूर समेत मसाला जात भी ना पहुंच सके, जिसकी वजह से लोगों को शदीद परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। हुकूमत के तमाम वादे बेमानी साबित हुए। शहरी यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ती अशिया न होने की वजह से ओपन मार्केट से महंगे दाम वसूल करने पर मजबूर हैं। यूटिलिटी स्टोर पे जो गवर्नमेंट है सब्सिडी देती है गरीब बंदे को, तो भाई आगे इधर आप लाइन में देखें, इधर से लेके वो वहाँ तक लाइन लगी होती है। बंदा जो गरीब है वो सारा दिन इधर लाइन में ही खड़ा रहता है, उसने काम नहीं करना। एक दिन अगर वो काम करेगा तो अगले दिन आगे लाइन में पूरा दिन लग के अपना घी लेके जाएगा, अगले दिन ड्यूटी नहीं कर सकता वो। ये सिर्फ इसका नहीं है, यूटिलिटी स्टोर का कोई भी गवर्नमेंट जो सिस्टम चलाया है वो सारा यही तरतीब चल रही है भाई। दूसरी जानिब चिन्योट में भी 2.5 माह से यूटिलिटी स्टोरों पर आटे की कमी ने शहरियों को शदीद परेशानी में मुब्तला कर दिया। स्टोरों पर सस्ता आटा दस्तयाब न होने से शहरी ओपन मार्केट में महंगे दाम वसूल करने पर मजबूर हैं। इंसाफ हुकूमत ने 3 माह से माह रमज़ान के बाद से गरीब आवाम के लिए चीनी, आटा, दालें वगैरह जो आम इंसान की ज़रूरत है वो महंगे दामों फ़रोख्त हो रही हैं। सहूलत बाज़ार नाम के सहूलत बाज़ार हैं, और जो आटा मकदार के हिसाब से आवाम को मिलना चाहिए वो यूटिलिटी स्टोर तो दूर की बात सहूलत बाज़ार में भी नहीं मिलता। शहरियों का कहना है कि कई रोज बाद कुछ वक्त के लिए चीनी मुहैया की जाती है, जो अपनों को ही फराहम कर दी जाती है, और गरीब लोग लंबी लंबी लाइनों में लगे रहते हैं। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर के हमरा शाहिद महमूद, टोबा टेक्सिंग। जॉन पर ड्यूटी का दोबारा निफाज। सूतर मंडी फैसलाबाद में महंगाई के बादल मंडलाने लगे। पॉलिस्टर फाइबर की कीमत में 3 रुपए किलो का इजाफा कर दिया गया। इंटरनेशनल मार्केट में तेज कीमतों ने पाकिस्तान की लोकल काटन भी तेज कर दी है। न्यूयॉर्क काटन की कीमत 86.59 सेंट से बढ़कर 91 सेंट हो गई। पाकिस्तानी कॉटन मन गांठ 13,000 रुपए पर फरोख्त की जा रही है। मुख्तलिफ क्वालिटीज में 52 सिंगल काटन, 60 सिंगल काटन, स्टेपल पीवी की कीमतों में इजाफा हो गया है। 52 सिंगल काटन 49,000 से बढ़कर 50,000 बैग पर पहुँच गई है। 60 सिंगल 51,000 से बढ़कर 52,000 का बैग हो गया है। स्टेपल ZA 27,000 से बढ़कर 27,500 पर पहुंच गई है। पीवी 26 18,500 से बढ़कर 19,000 की कीमत पर दस्तयाब है। 31 PC 25-23,000 से बढ़कर 26,000 पर मंडी में फरोख्त हो रहा है। मेंबर पाइमा फैसल मियादाद कहते हैं कि इंटरनेशनल एक्सपोर्ट ऑर्डर्स होने की वजह से डिमांड ज्यादा और दुनिया में भी रेट ज्यादा है। एक्सपोर्ट हमारी बहुत ज़्यादा बेहतर है और उसके यान के रेट्स भी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, यानी लोकल के मुकाबले में एक्सपोर्ट के यान के रेट्स एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैं, जिसकी वजह से मिलें काफ़ी ज़्यादा शिफ्ट कर रही हैं।
جس کی وجہ سے ہمارا جو لوکل کا یارن ہے نا، جیسے پی وی ہے اور کاٹن ہے، اس کے اوپر برڈن کم ہوگا. اس کے بھی آہستہ آہستہ ریٹ اسی وجہ سے جو ہے نا تھوڑے بہت انکریز جو ہوئے ہیں وہ ہو رہے ہیں. لیکن جو میں دیکھ رہا ہوں کہ ابھی ہمیں 15-20 دن یا مہینہ لگے گا. جب ہمارا سردیوں کا سیزن آ جائے گا تو ہم جو ہے نا یہ لوکل کا یارن اور کپڑا یہ جو ہے بہتر پوزیشن میں ہوں گے اور سیل کی پوزیشن میں ہوں گے. ابھی یارن مارکیٹ ممبران کے مطابق سردیوں کے مال کی تیاری کے ساتھ ہی لوکل مارکیٹ میں کاٹن ٹھیک ہوگی. کیمرامین حسن چوہان کے ساتھ بلال ڈوگر، فیصل آباد. فیصل آباد ڈیولپمنٹ اتھارٹی شہر کی منظم ترقی کے لیے پہلا ماسٹر پلان بنانے میں ناکام. ایف ڈی اے کا شروع کیا گیا منصوبہ بھی لٹک گیا. یہ ہے پنجاب کا دوسرا بڑا شہر فیصل آباد، جس کا پہلا ماسٹر پلان 1964، دوسرا 1986، تیسرا 1996 اور چوتھا پلان 2006 میں بنایا گیا، مگر ماسٹر پلاننگ پر عمل درآمد نہ ہو سکا. پھر ایف ڈی اے نے 2016 سے 2036 تک کے ماسٹر پلان پر کام شروع کیا. صنعت اور رہائش کے لیے جگہوں کا تعین کرنا تھا، مگر نہ ہو سکا. سڑکیں کیسی اور کہاں ہوں گی، پلوں کی ضرورت کہاں کہاں اور انڈر پاسز کس چوک میں بنیں گے، پارکس، ہسپتال، کھیل کے میدان اور شاپنگ مالز کی کمی کس کس علاقے میں ہے، کمرشل سینٹرز کہاں بنائے جائیں، اور ان تمام کا فیصلہ ابھی تک نہ ہو سکا. شہر میں دیگر ضرورتوں کی فراہمی کی نشاندہی بھی کی جانی تھی، مگر منصوبہ رکا رہا. 23 مارچ کی ڈیڈ لائن بھی گزر گئی. ارباب اختیار کہتے ہیں جلد تکمیل ہو جائے گی. ماسٹر پلان ابھی انڈر کنسیڈریشن ہے، فائنل اپروول نہیں ہوئی ہے. اس میں مختلف طرح کی ہم جو آپشنز ہیں، عثمانی اینڈ کو جو ہے ہمارے کنسلٹنٹس ہیں وہ اس پہ کام کر رہے ہیں. بالکل رنگ روڈ بڑی ضروری ہے، سارے شہروں کے لیے بڑی ضروری ہے، خاص کر فیصل آباد کے لیے بڑا تیزی سے ڈیولپ کر رہا ہے. 3 طرح کی رنگ روڈز جو ہیں وہ بھی زیر غور ہیں. اسمارٹ سٹی بنانے کے لیے تیزی سے پھیلتے اس شہر کے لیے جنگی بنیادوں پر کام کرنے کی ضرورت ہے. کیمرامین محمد عثمان کے ساتھ محمد رمضان مرزا، فیصل آباد. بارشوں کے نئے اسپیل کی پیشگوئی. چنیوٹ میں سیلاب سے بچاؤ کے لیے بنائے گئے حفاظتی بند میں جگہ جگہ شگاف پڑ گیا. محکمہ انہار شگاف پر کرنے میں تاخیر کرنے لگا. چنیوٹ پنڈی بھٹیاں لاہور روڈ کے ساتھ بنایا گیا سیلابی بند حالیہ بارشوں کی وجہ سے جگہ جگہ شگاف پڑنے سے کمزور ہو چکا ہے. تقریباً 30 کلومیٹر لمبے بند میں درجنوں شگاف پڑ چکے ہیں. شہریوں کا کہنا ہے کہ محکمہ انہار شگاف پر کرنے میں تاخیری حربے استعمال کر رہا ہے. بند پر چلنے والی گاڑیاں حادثے کا شکار ہو سکتی ہیں. شگاف جلد پر کیے جائیں. لاہور روڈ خراب ہونے کی وجہ سے لوگ بند کے اوپر جاتے ہیں، لیکن بند کے اوپر اتنے گہرے کھڈے پڑ چکے ہیں، تقریباً 8 سے 10 فٹ کھڈے ہیں. یہ 2 ہفتے پہلے جو بارش ہوئی، محکمہ انار والوں سے ہمارا مطالبہ ہے ان کو پور کیا جائے. حالیہ بارشوں سے دریاؤں میں پانی کی سطح بلند ہونے لگی. دریائے چناب میں جھنگ کے ہیڈ تریمو پر پانی کی آمد 26,933 کیوسک، اخراج 10,533 کیوسک ریکارڈ ہوا. قادر آباد میں پانی کا بہاؤ 76,147 کیوسک تک جا پہنچا ہے. محکمہ آبپاشی کے مطابق تاحال کسی بھی مقام پر سیلاب کا خطرہ نہیں ہے. کیمرامین علی زیب کے ساتھ وقار گھمن، چنیوٹ. حکومت کی جانب سے گھر گھر کورونا ویکسینیشن کا عمل شروع کر دیا گیا. تاجروں نے حکومتی اقدام کو سراہا. حکومت پنجاب کی جانب سے کرونا وائرس سے بچاؤ کے لیے گھر گھر ویکسینیشن کا عمل شروع کر دیا گیا ہے. ضلع بھر میں 32,000 ویکسینیشن لگائی جا چکی ہیں. 50,000 افراد کی ویکسینیشن کی جائے گی. سی او ہیلتھ مشتاق سپرا نے کہا کہ شہریوں سے اپیل ہے کہ ویکسینیشن ضرور کروائیں. ابھی الحمدللہ ویکسین کی کوئی شارٹیج نہیں ہے. ہماری ٹیمیں آپ کے ڈور سٹیپ تک پہنچی ہیں. تو میری آپ لوگوں سے گزارش یہ ہوگی کہ جہاں بھی ہماری موبائل ٹیم پہنچتی ہے وہ اس کے ڈکلیئرڈ کٹ سٹیشنز ہیں، اس کے علاوہ وہ ڈور ٹو ڈور آپ کے گھروں میں دستک دیں گی. تو آپ اپنے جو 18 سال سے زیادہ عمر کے افراد ہیں ان کی ویکسینیشن کروائیں. کرونا ویکسینیشن گھر گھر شروع کرنے پر تاجروں نے حکومت کے فیصلے کو سراہا. سٹی کلاتھ بورڈ کے جنرل سیکرٹری عباس حیدر شیخ نے کہا کہ ہمارا انتظامیہ اور محکمہ صحت سے مطالبہ ہے کہ مارکیٹوں اور پلازوں میں ٹیمیں بھیجی جائیں تاکہ ہر شہری کی ویکسینیشن ہو سکے. گھر گھر جا کے ٹیم نے جا کے ویکسینیشن کرنی ہے. اسی طرح دکانوں پہ اور جو ہمارے بڑے بڑے شاپنگ مال ہیں یہاں پر فیصل آباد میں اور دوسرے شہروں میں، وہاں پر بھی جا کے ویکسینیشن ٹیمیں جانی چاہیے تاکہ ہر فرد کو جو ہے وہ ویکسینیشن ہو سکے. محکمہ صحت کی جانب سے ضلع بھر کے لیے 578 ٹیمیں تشکیل دی گئی ہیں جو گھر گھر جا کر شہریوں کی ویکسینیشن کریں گی. کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر عزادار حسین کے ساتھ فضیل احمد، فیصل آباد. فیصل آباد حکومت کی جانب سے DHQ اسپتال کو فراہم کی گئی اکلوتی لیتھوٹرپسی مشین خراب ہو گئی.
حکومت پنجاب کی جانب سے DHQ اسپتال کڈنی سینٹر کو فراہم کی گئی اکلوتی لیتھوٹرپسی مشین خراب ہو گئی، ڈویژن بھر میں گردے کے پتھرے کے مریض خوار ہو گئے۔ کہتے ہیں ڈاکٹر نے گردے میں پتھری کا شعاؤں کے ذریعے علاج کا مشورہ دیا ہے، جس پر DHQ اسپتال آئے مگر یہاں مشین خراب ہے۔ جنگ سے آئے ہیں تو کافی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ واحد پورے ڈویژن کا ہسپتال ہے جس کے بیچ میں یہ لیتھوٹرپسی کی سہولت موجود ہے، لیکن مشین خراب ہونے کی وجہ سے ہمیں کافی ٹینشن مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد سے ہماری اپیل ہے کہ اس مسئلے کو فی الفور حل کروایا جائے۔ شام والی مشین سر خراب ہے، عرصے تو آ رہے ہیں اسی تو ٹھیک کرا دو، مہربانی ہے۔ تاہم اس مسئلے پر DHQ اسپتال انتظامیہ کا کہنا ہے کہ متعلقہ کمپنی کو آگاہ کیا ہے، جیسے ہی کمپنی لیتھوٹرپسی مشین مرمت کرے گی مریضوں کو سروس فراہم ہونا شروع ہو جائے گی۔ ہوپفلی ود ان 2 ویکس اور 10 days وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ انڈر وارنٹی ہے، ہم نے لیٹر لکھ دی ہے، اس کا پارٹ لے گئے ہیں، ریپیئر ہو جائے گی اور اسے ٹھیک کر کے انسٹال کرتے ہیں۔ DHQ اسپتال میں روزانہ کی بنیاد پر مریضوں کو شعاؤں کے ذریعے علاج کیا جا رہا ہے۔ لیتھوٹرپسی مشین خراب ہونے کے سبب گردے کے امراض میں مبتلا مریض اذیت سے دوچار ہیں۔ کیمرہ مین قمر بھٹا کے ساتھ آزادار حسین، فیصل آباد۔ فیصل آباد کا 2 اگست سے ضلع بھر میں انسدادی پولیو مہم منانے کا اعلان۔ 13,30,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلانے کے لیے 4500 ٹیمیں تشکیل دے دی گئی۔ محکمہ صحت نے 2 اگست سے انسدادی پولیو مہم منانے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ ضلع بھر میں 13,30,000 بچوں کو پولیو کے قطرے پلائے جائیں گے۔ اس بار 1000 اضافی ٹیم شامل کی گئی ہے۔ محکمہ صحت نے والدین سے اپیل کی ہے کہ بچوں کو زندگی بھر کی جسمانی معذوری سے بچانے کے لیے پولیو کے قطرے ضرور پلائیں۔ موزہ سریا کے رہائشیوں کا صدر تاندیاوالا پولیس کے خلاف ضلع کونسل چوک میں احتجاج کیا گیا۔ تاندیاوالا کے موزہ سریا کے رہائشیوں کا ضلع کونسل چوک میں احتجاج، مظاہرین میں خواتین اور بچے بھی بڑی تعداد میں شامل ہوئے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ 14 جولائی کو پانی کے تنازع پر مخالفین نے فائرنگ کر کے 19 سالہ شان کو قتل جبکہ 3 خواتین سمیت 8 افراد کو زخمی کیا اور فرار ہو گئے۔ پولیس نے 9 نامزد سمیت 19 ملزمان کے خلاف مقدمہ صدر تاندیاوالا میں درج بھی کر لیا ہے۔ 4 سال زینب جس کو انہوں نے گولی مار دی، ہماری 2 عورتوں کو جو نکلی ان کو گولی مار دی، اور اس کے بعد جو تیسرے نمبر پہ نکلا شان علی 19 سال عمر 6.5 فٹ قد، اس کو قتل کر دیا اور کل 9 بندوں کو انہوں نے زخمی اور 10ویں کو انہوں نے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ مظاہرین کی جانب سے الزام لگایا گیا کہ پولیس ملزمان کو گرفتار کرنے سے گریزاں ہے، مخالفین کے ساتھ مل کر ہمیں ہراساں بھی کر رہی ہے، اعلیٰ حکام واقعے کا نوٹس لیں۔ مظاہرین نے پولیس کے ساتھ مذاکرات کے بعد ضلع کونسل چوک میں احتجاج ختم کر دیا اور سڑک کو ٹریفک کے لیے بحال کر دیا گیا۔ کیمرہ مین محمد وقاص کے ساتھ فرزانہ صدیق، فیصل آباد۔ شہری کے گھر پر چھاپے کے دوران چادر اور 4 دیوارے کا تقدس پامال کرنے کا الزام ہے۔ SHO تھانہ صدر انسپکٹر ایوب ساحل سمیت 4 اہلکار کو معطل کر دیا گیا۔ چادر اور 4 دیوارے کا تقدس پامال کرنے پر SHO تھانہ صدر انسپکٹر ایوب ساحل سمیت 4 اہلکاروں کو معطل کر دیا گیا۔ دیگر معطل ہونے والوں میں ASI ریاض مختار، کانسٹیبلان حسن اور شاہد شامل ہیں۔ ان اہلکاروں نے شہری کے گھر پر چھاپہ مارنے کے دوران چادر اور 4 دیوارے کا تقدس پامال کیا۔ متاثرین کی درخواست پر ریجنل پولیس آفیسر راجہ رفت مختار نے ان کی معطلی کا حکم دے دیا۔ اسٹیبلشمنٹ برانچ سے RPO کے حکم پر معطلی کی رپورٹ درج کروا دی گئی۔ فیصل آباد پولیس کے تفتیشی افسران کی غفلت اور ناقص تفتیش، 1 ماہ میں 49 سنگین مقدمات کے ملزمان عدالتوں سے بری ہو گئے۔ فیصل آباد میں 49 سنگین مقدمات کے ملزمان 1 ماہ میں عدالتوں سے بری ہوئے۔ بریت میں تفتیشی افسران کی غفلت اور ناقص تفتیش بڑی وجہ ہونے کا انکشاف ہوا۔ SSP انویسٹیگیشن فراز احمد نے ناقص تفتیش پر نوٹس لے لیا۔ ڈویژنل SPs کو احکامات دیتے ہوئے SSP کا کہنا تھا کہ تفتیشی افسران نے قتل، ڈکیتی اور منشیات کے مقدمات میں غفلت برتی۔ ڈکیتی مقدمات میں برآمد رقم کا مسل میں ذکر نہیں کیا گیا۔ قتل کے مقدمات میں ان کی گواہی وقوع سے مطابقت نہیں رکھتی۔ برآمد ہونے والی منشیات کے نمونے مناسب طریقے سے فرانزک ایجنسی میں نہیں بھیجے گئے، لہٰذا ملزمان کی بریت کے ذمہ دار تفتیشی افسران کا تعین کیا جائے اور ان کے خلاف محکمانہ کارروائی کی جائے۔ بے نامی جائیدادوں اور گاڑیوں کے بعد بے نامی موٹر سائیکلیں بھی سامنے آ گئی۔
जड़ावाला में किराया के मकान में रहायश पजीर मोहम्मद सुल्तान 600 से ज्यादा मोटरसाइकिलों का मालिक निकल आया। मोहम्मद सुल्तान के मुताबिक वो मेहनत करके अपने बच्चों का पेट पालता है। NTN बनवाने गया तो नाम पर 600 से ज्यादा मोटरसाइकिलें रजिस्टर्ड होने का इंकिशाफ हुआ। NTN के लिए मैंने रब्ता किया, तो मैंने जब उसको अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह दिए तो उसने नेक्स्ट डे मुझे बताया कि मेरे नाम पे 600 प्लस मोटरसाइकिलें अभी तक मौजूद हैं। तो लिहाजा फिर मैंने उसको बाद मुझे परेशानी हुई। मोहम्मद सुल्तान का कहना था कोविड लॉकडाउन के बायस कारोबार है, ना हुई कोई नौकरी, 4 करोड़ रुपए की मोटरसाइकिलें कैसे खरीद सकता हूँ। कुछ अरसा कबल मोटरसाइकिल शोरूम पर काम करता रहा, वहाँ के मालिक ने मेरा शनाख्ती कार्ड गैर कानूनी तौर पर इस्तेमाल किया। रब्ता किया, जहाँ पर मैं जॉब करता था जड़ावाला में शेख मोटर्स है, उसके मालकान से रब्ता किया, उनको बताया कि मेरे नाम पे इतनी मोटरसाइकिल है, मेरा जो शनाख्ती कार्ड है वो आपने गैर कानूनी तौर पे अपना उसको इस्तेमाल किया है। मुतल्लिका अदारों से यही रिक्वेस्ट है कि मेहरबानी करके मेरे भी नाम पे जो एसेट जो शो हो रहे हैं उनको ख़त्म किया जाए। मोहम्मद सुल्तान का मजीद कहना था इंसाफ के लिए वजीर आजम पोर्टल और FBR को भी दरख्वास्त जमा करवा दी है। मुतल्लिका इदारे गैर कानूनी काम करने और टैक्स चोरी करने वाले जिम्मेदारान के खिलाफ कार्रवाई अमल में लाएं। किराए के मकान में रहायश पजीर और मेहनत मजदूरी से अपने बच्चों का पेट पालने वाला मोहम्मद सुल्तान अपने नाम पे 4 करोड़ रुपए से ज्यादा मालियत की मोटरसाइकिलें सामने आने पर परेशानी से दो चार है और मुतल्लिका इदारों से मुतालबा करता है कि इस मामले का नोटिस लेकर उसकी दादरसी की जाए। कैमरामैन नईम सलीम के साथ उमैर अजमत, सिटी 41, फैसलाबाद। फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट बार इंतजामिया का कचहरी से सेशन कोर्ट तक अंडरपास बनवाने का मुतालबा कर दिया। डिस्ट्रिक्ट बार इंतजामिया ने कचहरी से सेशन कोर्ट तक अंडरपास बनवाने का मुतालबा कर दिया। सेक्रेटरी खुर्रम एजाज कालू का कहना है कि वकला और साइलिन को कचहरी से सेशन कोर्ट जाने के लिए सड़क पर से गुजरना पड़ता है, जिसके सबब आए रोज ट्रैफिक हादसात रोनमा होते हैं। इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्दी ही पुरुमीद है कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट है हमें फंड्स जारी कर देगी। इसका प्रपोजल जो है वो फेडरल गवर्नमेंट को ऑलरेडी जा चुका है और हमारे इस सिलसिले में DC साहब से भी मुतअद्दिद बार मुलाकात हो चुकी हैं और प्रपोजल यहाँ से फाइनल होकर आगे चला गया और जल्दी उम्मीद है कि फंड्स रिलीज़ हो जाएंगे और काम जो है तरक्याती यहाँ पे शुरू हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे अवाम को, साइलिन को और वकला को गुजरने में इंतहाई तंगी का सामना है, जिसकी वजह से आए रोज़ यहाँ पे कोई ना कोई हादसा जो है वो रूनुमा हो जाता है। तो इस वजह से हमारी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से भी यही मुतालबा है कि इसको जल्द अज जल्द पाया तकमील तक पहुँचाया जाए। उनका मजीद कहना था कि अंडरपास बनने से साहिल और वकला इस रास्ते से गुजर सकेंगे और इस इकदाम से ट्रैफिक की रवानी भी मुतासर नहीं होगी और हादसात भी रोनमा नहीं होंगे, जिसके लिए डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अली के साथ राब्ते में हैं। मंजूरी मिलते ही अंडरपास की तमीर का काम शुरू हो जाएगा। कैमरामैन कमर भुट्टा के साथ अज़ादार हुसैन, फैसलाबाद। और अब कारोबारी दुनिया का अहवाल इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान में बेहतरी आने लगी है। मुशीर बराए वज़ीर आज़म अब्दुल रज़ाक दाऊद ने ट्वीट पैगाम में बताया, IT एक्सपोर्ट में 47.4% इजाफा हुआ। रवा माली साल IT की एक्सपोर्ट 2.12 अरब डॉलर की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच गई है। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता माली साल में IT की एक्सपोर्ट 1.44 अरब डॉलर रही थी। फैसलाबाद में डिजिटल ग्रुप ऑफ कंपनी के CEO शाहिद असलम ने बताया कि हुकूमत ने IT सेक्टर को कई मराहत दी है, जिसकी वजह से सेक्टर अब तरक्की कर रहा है। फैसलाबाद की ऑटो पार्ट्स मार्केट के ताजरों की इंपोर्ट ड्यूटीज की वजह से शदीद परेशान। एग्जीक्यूटिव मेंबर चैम्बर ऑफ कॉमर्स मलिक अब्दुल जब्बार कहते हैं कि हुकूमत ने ड्यूटीज वापस लेने का वादा किया जो पूरा न हुआ। हम ड्यूटीज अदा करके भी अपना माल दुकानों तक आसानी से नहीं ला सकते। पोर्ट से माल निकाल कर दुकानों तक लाना मुश्किल होता है। फैसलाबाद ऐवान सनत और तिजारत की कायमा कमेटी बरतानिया, यूरोप और कनाडा की अहम मुलाकात हुई। चेयरमैन जवाद असगर की ज़ेरे सदारत चैम्बर ऑफ कॉमर्स में मुलाकात का एहतमाम किया गया। मियां तनवीर अहमद, आसिम मुनीर, शेख मुअज्जम, बाबर शहजाद शरीक हुए। मुलाकात में पाबंदी वाले ममालिक के सफारतखानों को खत लिखने और राब्ता करने का फैसला कर लिया गया। कारोबारी अफराद को 1 साल से बंद मुलाकातों और ऑर्डर्स को बहाल करने के लिए टूर्स को लाजमी करार दे दिया। चेयरमैन कमेटी जवाद असगर कहते हैं कि बहुत जरूरी है कि पाबंदियों को हटाकर कवानीन वाज़ेह किए जाएं। और आप न्यूज राउंड अप। टोबर टैक्सिंग में डिप्टी कमिश्नर उमर जावेद की ज़ेरे सदारत प्राइस कंट्रोल का इजलास, जिसमें सरकारी जारी करदा रेट लिस्ट पर अमल दरामद करने के लिए सख्त एक्शन लेने का फैसला किया गया।
اینٹی کرپشن فیصلہ آباد کی 6 ماہ کی ریکوری رپورٹ سٹی 41 نے حاصل کر لی. مختلف مقامات پر 76 کروڑ روپے مالیت کی سرکاری اراضی واگزار کروائی گئی، جبکہ شہریوں سے رشوت کی مد میں لی گئی 1.5 کروڑ کی رقم بھی واپس دلوائی گئی. فیصلہ آباد ایلیٹ فورس کے 23ویں بیسک کورس کا اعلان کر دیا گیا. ایلیٹ فورس میں شمولیت کے خواہش مند پولیس اہلکاروں سے درخواستیں طلب. پنجاب کے مختلف اضلاع میں 23 اگست سے 1 ستمبر تک سلیکشن کمیٹی سلیکشن کرے گی. ٹوبا ٹیکسنگ میں اسسٹنٹ کمشنر زوہا شاکر کی زیر صدارت فلیگ مارچ. شہریوں کو بڑھتی ہوئی کورونا کی لہر سے بچاؤ کے متعلق آگاہ کیا گیا. M4 موٹر وے پولیس نے لکی مروت کے نوجوان کا کھویا ہوا سامان واپس کر دیا. نوجوان 50,000 مالیت کا فون اور لیپ ٹاپ گم ہونے پر مدد کے لیے پہنچا تھا. محکمہ تعلیم فیصلہ آباد ویمن ونگ کے داخلی مہم کے حوالے سے میٹنگ. CEO ایجوکیشن علی احمد سیان، DO راہیلہ بانو نے ڈپٹی DOs کو نئے تعلیمی سیشن میں بھرپور داخلہ مہم کرنے کی ہدایت کی. اسکول سربراہان کو اکتوبر تک مزید 20% بچوں کو داخل کرنے کا ٹارگٹ دیا گیا. صوبہ بھر کے تمام DHQ ہسپتال میں کل 28,600 درخت لگائے جائیں گے. پنجاب کے تمام DHQ ہسپتالوں میں کل 70,950 درخت لگائے جائیں گے. پنجاب کے RHC ہسپتال میں کل 24,794 درخت لگائے جائیں گے. اسی حوالے سے سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری سارا اسلم نے اپنے دفتر میں پودا لگا کر افتتاح کر دیا. پاکستان سنی تحریک کے زیر اہتمام حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یوم شہادت کے حوالے سے سیمینار کا انعقاد. سیمینار میں سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تعلیمات پر روشنی ڈالی. نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی میں فیصل آباد بزنس اسکول کی تعارفی تقریب کا انعقاد کیا گیا. نیشنل ٹیکسٹائل یونیورسٹی نے ٹیکسٹائل سیکٹر کے بعد بزنس سیکٹر میں بھی طلبہ کی رہنمائی کے لیے فیصل آباد بزنس اسکول کے نام سے ذیلی ادارہ قائم کر دیا. اسکول کی تعارفی تقریب میں ڈپٹی کمشنر محمد علی، ڈائریکٹر NTU ڈاکٹر تنویر حسین، CEO چناب گروپ میاں لطیف نے خصوصی شرکت کی، جبکہ بزنس ایجوکیشن اور کلچر کے فروغ کے لیے ادارے کی ضرورت اور اغراض و مقاصد پر اپنے خیالات کا اظہار کیا. یورپ کی اب جتنی یونیورسٹیز دیکھ لیں، انگلینڈ کی یونیورسٹیز دیکھ لیں، ان کی جو ٹاپ 100 میں آتی ہیں وہ تمام وہ یونیورسٹیز ہیں جن میں امریکن پروفیسرز ہیں. تو فیکلٹی از اے ویری امپورٹنٹ ایک کمپوننٹ اس میں. تو یہ تمام چیزیں میرے خیال یہ اس کی بنیادی پیرافرنیلیا کا حصہ ہوں گی. فریش گریجویٹس جو یہاں پہ پڑھیں گے اور انڈسٹری کو جوائن کریں گے، ان کی تعلیم وہ ہو جو انڈسٹری چاہتی ہے. دوسرا یہ کہ جو انڈسٹری میں آلریڈی لوگ کام کر رہے ہیں ان کو جو اسکل کس طرح کے مزید ریفربش یا اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے. ہماری ٹیم انشاءاللہ آپ لوگوں سے مل کے جو آلریڈی ورک کر رہے ہیں ان کی آئیڈینٹیفیکیشن بھی کرے گی، کون سے اسکل SMEs کے لیے بھی اور لارج والوں کے لیے. جیسے سسٹینیبلٹی کی بات کی تھی ڈاکٹر صاحب نے، یا جب اپرچونٹی آتی ہے تو وہ اب پکڑ نہیں سکتے، خوف زدہ ہوتے ہیں، تو وہ ایجوکیشن کے بغیر پاسبل نہیں ہے. ہمارا وقت گزر گیا ہے. یہ بچے جو سارے بیٹھے ہیں میرے بچوں کی طرح ہیں، ہمارے ان کے بچے آگے آئیں گے تو وہ اس سے مستفید ہوں گے. ڈاکٹر خورم طارق، امتیاز راستگر، میاں فاروق اقبال، صدر ویمن چیمبر تہمینہ پاشا، ریحان نسیم براڑا، رانا صفدر، عادل رفیع چیمہ، انجینئر رضوان اشرف سمیت انڈسٹری سے وابستہ شخصیات نے بھی اپنی تجاویز پیش کی، جس میں انڈسٹری اکیڈمیاں لنکیج کو مضبوط بنانے پر زور دیا گیا. چیمبر کے پلیٹ فارم سے سر میں ہر طرح کے تعاون کے لیے جس طرح بھی آپ فرمائیں گے ہم چیمبر آپ کے لیے ساتھ تعاون کے لیے حاضر ہیں. جتنے یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نا، یہ سارے کے سارے یہاں سے پڑے ہوئے ہیں، یہاں انہوں نے محنت کی ہے، یہاں یہ راتیں جاگے ہیں، اور الحمدللہ یہ اب زارا میں بھی میڈ ان پاکستان اور میڈ ان فیصل آباد پڑا ہوا ہے، اور یہ ان لوگوں کی وجہ سے پڑا ہوا ہے. فیصل آباد بزنس اسکول کی تقریب میں ڈاکٹر سجاد احمد بیگ، ڈاکٹر یاسر نواب، رجسٹرار سلمان سیف، ڈاکٹر ظفر جاوید، انڈسٹری سے معروف صنعت کاروں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. کیمرامین قمر بوٹا کے ساتھ جہانگیر اشرف، فیصل آباد. معروف مصنف مستنصر حسین تارڑ اور عثمان پیرزادہ کی ہم خیال دوستوں کے گروپ کے ہمراہ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد آمد. معروف مصنف مستنصر حسین تارڑ نے زرعی یونیورسٹی وزٹ کی اور وائس چانسلر ڈاکٹر اقرار احمد خان و دیگر فیکلٹی ممبران سے ملاقات کی. مستنصر حسین تارڑ کا کہنا تھا کہ ان کے والد شعبہ زراعت سے وابستہ تھے، اس لیے زرعی یونیورسٹی سے ان کا پرانا رشتہ ہے. ان کی تحریروں سے بھی مٹی کی خوشبو آتی ہے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ کس طرح ہل چلایا جاتا ہے تو زرخیز مٹی نیچے سے اوپر آ جاتی ہے. یہ میرا شہر ہے تو ظاہر ہے کہ بھئی اس کے ساتھ خاص میری مناسبت ایگریکلچر یونیورسٹی کے حوالے سے اس لیے کہ میرا اور میرے والد صاحب کا پروفیشن جو ہے وہ بھی ایگریکلچر رہا ہے. ہمارا کاروبار تھا سبزی اور پھولوں کے بیجوں کا، اور سب کانٹیننٹ میں
one of the biggest stores था। फिल्म और ड्रामा इंडस्ट्री के मारूफ अदाकार और डायरेक्टर उस्मान पीरजादा और हम ख्याल दोस्तों का ग्रुप भी मुस्तंसर हुसैन तारड़ के हमरा था। उस्मान पीरजादा का कहना था कि ज़रई यूनिवर्सिटी की खिदमात पर ड्रामा या फिल्म बननी चाहिए। तहकीक को लोगों तक पहुंचाने के लिए मीडिया और मीडियम का सहारा लेना चाहिए। अब स्मार्टफोन सबके हाथों में है, अपना पैगाम फौरी तौर पर बेशुमार लोगों तक पहुंचाया जा सकता है। एग्रीकल्चर को उतना इंडस्ट्रियली मुकाम नहीं मिला जितना होना चाहिए था, लेकिन अब अवेयरनेस के तहत लोग हेल्थ की तरफ जा रहे हैं। सो पीपल आर डिस्कवरिंग, पीपल आर ट्राइंग टू लर्न। सो इस यूनिवर्सिटी की उतनी ही अहमियत बढ़ेगी। एंड आई थिंक ये दरसगाह जो है इवेंचुअली, हमने तो ये सुना है कि ये एशिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी है। अल्लाह ताला इसको दुनिया की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी बनाए। वाइस चांसलर डॉक्टर इकरार अहमद खान का कहना था कि एजुकेशन, ज़राअत और हेल्थ में कम्युनिटीज को एम्पावर करने की जरूरत है। ज़राअत में गवर्नमेंट से ज्यादा प्राइवेट सेक्टर बेहतर काम कर रहा है। इस मौका पर डीजी निफ्सट डॉक्टर ताहिर जहूर, डीन फूड साइंसेज डॉक्टर मसूद सादिक भट्ट, मोहम्मद आदिल, डॉक्टर शहजाद बसरा, डॉक्टर अनवारुल हक व दीगर भी मौजूद थे। इख्तिताम पर मुस्तंसर हुसैन तारड़, उस्मान पीरजादा और मोहम्मद आदिल को ज़रई यूनिवर्सिटी की यादगारी शील्ड्स पेश की गयी। कैमरामैन कमर बूटा के साथ जहांगीर अशरफ, फैसलाबाद। सेरीना होटल में ब्रिटिश काउंसिल की इंटरनेशनल स्कूल अवार्ड से मुतालिक इजलास का इनेकाद किया गया। सेरीना होटल में ब्रिटिश काउंसिल के ज़रिए तमाम इंटरनेशनल स्कूल अवार्ड के हवाला से अहम इजलास हुआ। CEO एजुकेशन अली अहमद सियान और हेड ऑफ स्कूल प्रोग्राम ब्रिटिश काउंसिल मोहम्मद अली समेत दीगर शख्सियात ने शिरकत की। CEO एजुकेशन का कहना था कि तालीमी मेयार बेहतर बनाने के लिए इस तरह की इवेंट्स का इनेकाद ज़रूरी है। ये जो ब्रिटिश काउंसिल ने हमें एक अपॉर्चुनिटी दी है, इसके ऊपर बच्चों की नॉलेज के साथ साथ अंडरस्टैंडिंग और कम्प्रीहेंशन को बेहतर करना, ये बुनियादी मकसद था। और बेसिकली जो थ्योरी के साथ साथ प्रैक्टिकल है, उस तरफ हम बच्चों को लेके जाते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह फैसलाबाद के अंदर जो है ये हमारे अदारे जो हैं इसमें भरपूर हिस्सा ले रहे हैं और इंटरनेशनल अवार्ड जो हैं वो विन भी कर चुके हैं। हेड ऑफ स्कूल्स प्रोग्राम ब्रिटिश काउंसिल मोहम्मद अली का कहना था कि तालीमी मेयार बेहतर बनाने के लिए ब्रिटिश काउंसिल की काविशें जारी हैं। इंटरनेशनल स्कूल अवार्ड का मकसद मेहनती लोगों की हौसला अफजाई करना है। लोकल सतह पे स्कूलों के दरमियान हम लोगों ने किस तरह से इन एक्टिविटीज़ को, इन सरगर्मियों को बढ़ाना, और जिसमें CEO साहब ने बहुत ज़्यादा अपनी दिलचस्पी का इजहार किया। और हम लोग उम्मीद करते हैं कि ब्रिटिश काउंसिल और जो यहाँ पे लोकल CEO साहब के साथ मिलके हम लोग इन एक्टिविटीज़ को और ज़्यादा बढ़ाएंगे और स्कूलों के दरमियान हम लोग पार्टनरशिप भी क्रिएट करेंगे। CEO एजुकेशन अली अहमद सियान ने इंटरनेशनल स्कूल अवार्ड को तालीमी मेयार के लिए बेहतरीन करार दिया। कैमरामैन राशिद अली के साथ अवैस अली, फैसलाबाद। फैसलाबाद के गफूर फातिमा आई क्लिनिक में मुस्तहिक और हकदार मरीजों की आंखों का मुफ्त इलाज, अमराज की तशखीस से लेकर इलाज तक फ्री किया जा रहा है, जिसमें माली ताउन पासवान आई ग्रुप के चेयरमैन मेजर शाहनवाज कर रहे हैं। मुफ्त आई कैंप पहले माह रमजान में लगाया गया, जिसके बाद कैंप को मजीद 1 माह के लिए बढ़ाया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।